بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظین فدعل ہوں اور آپ میرا اپنا ہم سب کا مشترکہ یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں آ, ایران نے اسرائیل کو پر حملہ کر دیا ہے بریکنگ نیوز ہے ڈیولپنگ سٹوری ہے اس کی تفصیلات آ رہی ہیں اور تل عبیب میں اسرائیل کے مرکزی شہر میں آ, دو حملہ آوروں نے حملہ کیا ہے آ, فائرنگ کی ہے اور اس میں اطلاعات یہ ہیں کہ بیس افراد ہلاک ہو گئے ہیں دس افراد ہلاک ہو گئے ہیں بیس افراد زخمی ہیں کچھ اطلاعات یہ ہیں کہ جو فوری اطلاعات ہیں ابتدائی اطلاعات ہیں کہ چار افراد اس فائرنگ کے واقعے میں ہلاک ہو گئے ہیں جو حملہ آور ہیں کچھ اطلاع ایک اطلاع یہ ہے کہ دونوں حملہ آوروں کو مارا گیا ہے ایک اطلاع یہ ہے کہ فائرنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے اور ایک حملہ آور کو مارا گیا ہے یہ جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں کروا رہا ہوں تو پاکستانی وقت کے مطابق رات کے نو بج کر پینتالیس منٹ ہے آج یکم اکتوبر ہے دوہزار چوبیس اور اسرائیل پر حملہ ہوا ہے لبنان نے بھی حملہ کیا ہے لبنان کی طرف سے بھی حملہ ہوا ہے حزب اللہ نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے اسرائیل پر حملے کیے ہیں اور میزائل داغے ہیں اسی طرح یہ جو ایران پر ایران کی جانب سے اسرائیل پر حملے کی بات کی گئی ہے یہ اسرائیلی فوج کا دعویٰ جو ہے یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے اس وقت سننے میں آ رہا ہے کہ سائرن کی آوازیں جو ہیں یہ آنا شروع ہوئی ہیں اسرائیل کے مختلف جو علاقے ہیں اور یہاں پر تمام شہریوں کو محفوظ مقام پر جانے کا کہا جا رہا ہے سائرن بجائے جا رہے ہیں لوگوں کو الرٹ کیا جا رہا ہے اور اسرائیل کی جو جنگی کابینہ ہے اس کا اجلاس اس وقت ہنگامی طور پر طلب کیا گیا ہے اور جو رہائشی ہیں آ, اسرائیل کے مختلف علاقوں کے ان کو کہا گیا ہے کہ آپ محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں اپنی حفاظت کا بندوبست کریں یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت اسرائیل پر آ, تین اطراف سے حملے ہوئے ہیں ایک اندرونی طور پر گھس کر مارنا جس کو کہتے ہیں اسرائیل کے اندر دو حملہ آور, آور اس کی باقاعدہ فوٹیجز آ رہی ہیں باقاعدہ ان کی تصاویر آ رہی ہیں ان کے ہاتھ میں بڑے جدید ہتھیار ہیں اور یہ آ, فائرنگ کر رہے ہیں اور ایک حملہ آور کی باقاعدہ آ, لاش بھی بتائی گئی ہے اسرائیلی فوج کی طرف سے وہ آ, مرا ہوا پڑا ہوا ہے اور اس وقت خطے میں خاصی جو ہے کشیدہ صورتحال ہے امریکی صدر جو بائیڈن کے حوالے سے یہ خبر آ رہی ہے کہ قومی سلامتی ٹیم کا انہوں نے ہنگامی اجلاس بلا لیا ہے پچھلے کئی دنوں سے کئی ہفتوں سے یہ کہا جا رہا تھا کہ اسرائیل پر ایران حملہ کر سکتا ہے جب اسماعیل حانیہ کو شہید کیا گیا تہران کے اندر تو اس کے بعد سے یہ کہا جا رہا تھا کہ ایران جو ہے یہ حملہ کر سکتا ہے ایرانی صدر مسعود فزشکیان نے یہ کہا تھا کہ امریکہ نے وہ وعدہ پورا نہیں کیا یعنی امریکہ نے وعدہ کیا تھا شاید ایران سے کہ اگر اسماعیل ہانیہ کے قتل کا بدلہ ایران نہیں لے گا تو غزہ میں جو قتل عام ہے اسرائیل کی جانب سے یہ روک دیا جائے گا اس وعدے پر عمل نہیں ہوا اس بیان کے بعد یہ لگ رہا تھا کہ ایران جو ہے یہ اپنا رد عمل دکھائے گا اور جس طریقے سے حزب اللہ کے جو سربراہے حسن نصر اللہ ان کو جب شہید کیا گیا لبنان میں بیروت کے اندر تو اس کے بعد پھر یہ کہا جا رہا تھا کہ ایران اس کے حوالے سے بھی رد عمل دکھا سکتا ہے لیکن پھر یہ بیان بھی ایران کی طرف سے سامنے آیا کہ حزب اللہ خود اتنی صلاحیت رکھتی ہے کہ وہ نصر اللہ حسن نصر اللہ کی شہادت کا بدلہ جو ہے وہ لے سکتی ہے لیکن اب اس وقت جو صورتحال ہے وہ بریکنگ نیوز ہے تمام دنیا کا جو میڈیا ہے اس وقت بریکنگ نیوز کے طور پر اس خبر کو چلا رہا ہے امریکہ اس حوالے سے کیا رد عمل دے گا اور کیا اس حوالے سے مدد کرے گا کیونکہ اس اسرائیل کی پشت پر ہمیشہ ہم نے یہ دیکھ دیکھا ہے کہ امریکہ کڑا ہے امریکی جو موجودہ حکومت ہے جو امریکی صدر ہیں وہ کڑے ہیں اور وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ اسرائیل کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے اور اس وقت اگر آپ خبریں دیکھیں تو اسرائیل پر متعدد راکٹ جو ہیں یہ فائر کیے جا رہے ہیں عرب میڈیا بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے اور یہ جو میں حملہ آوروں کے حوالے سے آپ کو بتا رہا ہوں یہ بالکل تلابیب کے اندر یہ آ, فائرنگ کے آ, کا واقعہ ہوا ہے دو حملہ آوروں کو باقاعدہ طور پر فوٹیج اس میں دیکھا جا سکتا ہے تو آ, ایران نے اسرائیل کی جانب ایک سو دو میزائل فائر کیے ہیں آ, کوئی ایک دو تین پانچ پندرہ بیس میزائل نہیں پورے ایک سو دو میزائل جو ہیں یہ ایران نے اسرائیل کی طرف داغے ہیں یہ اسرائیلی فوج باقاعدہ طور پر اس چیز کی تصدیق کر رہی ہے اس خطے میں جنگ کے سائے ہیں بہت بڑے پیمانے پر جنگ کے سائے ہیں اور ظاہر کہ جب اس قسم کے صورتحال ہوتی ہے تو مختلف ممالک کے جو شہری ہوتے ہیں ایسے ممالک کے اندر جیسے لبنان میں حال ہی میں صورتحال جو ہے وہ خراب ہونا شروع ہوئی ہے تو وہ مختلف ممالک کے جو کی جو حکومتیں ہیں وہ اپنے شہریوں سے کہتی ہیں کہ آپ محفوظ مقام پر منتقل ہو جائیں اس وقت ظاہر ہے کہ امریکی شہریوں کو بھی کہہ دیا گیا تھا اور پاکستانی شہریوں کی بھی کو بھی کہہ دیا گیا تھا اس طرح دوسرے ممالک کے جو کی جو ریاستیں ہیں جو حکومتیں ہیں وہ بھی اپنے شہریوں کو محفوظ مقام پر منتقل ہونے کی ہدایت کرتی ہیں یہ جو حملے ہیں اس ایران کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اس وقت بھی جاری ہیں جب یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے اور اس وقت تقریباً نو بج کر پچاس منٹ ہو چکے ہیں پاکستانی وقت کے مطابق ظاہر ہے کہ جب یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوں گے تو شاید چند گھنٹوں بعد آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں تو میں آپ کو ساتھ ساتھ یہ ٹائم اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ بہت اہمیت کا حامل ہے ایک اسرائیل کا جب اب آپ دفاعی نظام دیکھتے ہیں تو اس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ چڑیا بھی پر نہیں مار سکتی اتنا مضبوط دفاعی نظام ہے ظاہر ہے کہ جدید ٹیکنالوجی ہے اسرائیل کے پاس امریکہ کی اس کو مدد حاصل ہے مختلف مغربی ممالک کی اس کو مدد حاصل ہے اور جب آپ اس کے مقابلے میں حماس جیسی تنظیم کی بات کرتے ہیں حزب اللہ جیسی تنظیم کی بات کرتے ہیں ایران یا لبنان کے حوالے سے آپ بات کرتے ہیں تو ان کے پاس پاس اتنا زیادہ اسلحہ نہیں ہے اتنے زیادہ جدید ہتھیار نہیں ہے ایک مضبوط دفاعی جو نظام ہے وہ بھی ان کے پاس نہیں ہے انٹیلیجنس کا نظام جو ہے حالیہ واقعات میں جیسے اسماعیل ہانیہ کا واقعہ اور اس کے بعد پھر حسن نصر اللہ کا واقعہ اس میں آپ دیکھیں تو یہ بہت بڑی کامیابی سمجھا گیا تھا بہت بڑی اچیومنٹ سمجھی گئی تھی اسرائیل کی جانب سے کہ اس نے اپنی انٹیلیجنس مضبوط نظام کے تحت اتنی بڑی کامیابیاں حاصل کیں اور اس کے بعد پھر ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ آ, ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں آیت اللہ خامن آئی ان کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا تھا شاید یہ آ, حسن نصر اللہ آ, کی شہادت کے واقعے کے بعد نہیں بلکہ شاید یہ اس لیے تھا کہ ایران نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اس نے اب ٹھیک ٹھاک جواب دینا ہے اسرائیل کو خطے میں اس وقت شدید کشیدگی ہے اور اس وقت خطے میں ایک بہت بڑی جنگ کی گھنٹی جو ہے یہ بچ چکی ہے اس میں مختلف دیگر ممالک کا کیا کردار ہوگا اس میں مغربی ممالک کا کیا کردار ہوگا اسرائیل کے دفاع میں کون کون آگے بڑھے گا فلسطین کے دفاع میں کون کون آگے بڑھے گا اسرائیل کے خلاف کون اٹھ کھڑا ہوگا اور اس طرح جس طریقے سے اب جو اطلاعات آ رہی ہیں جو خبریں آ رہی ہیں وہ اسرائیل کے لیے خاصی تشویشناک ہیں امریکہ کے لیے خاصی تشویشناک ہیں حال ہی میں جو اجلاس ہوا اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اس میں بار بار مختلف ممالک کے سربراہان نے یہ زور دیا ترکیہ کے صدر طیب اردوان نے اور پھر خصوصاً پاکستانی وزیراعظم شہباز شریف نے جس طریقے سے دنیا کو یہ بتایا کہ عالمی امن جو ہے یہ ان مسائل سے جڑا ہوا ہے جب تک غزہ میں قتل عام بند نہیں ہوگا معصوم بچوں کا خواتین کا قتل عام بند نہیں ہوگا دنیا میں امن نہیں آ سکتا اس وقت مڈل ایسٹ کی جو صورتحال ہے وہ خاصی تشویشناک اس لیے ہے کہ ظاہر ہے کہ اسرائیل پر اگر یہ حملہ ہوا ہے تو اس کے جواب میں اسرائیل اندھا دھند کس طریقے سے پھر رد عمل دکھا سکتا ہے وہ آپ کو پتہ ہے اور پھر زمینی فوج کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ اسرائیل کی زمینی فوج جو ہے یہ لبنان میں داخل ہوئی ہے اس حوالے سے کچھ تردید بھی سامنے آئی تھی لیکن اب صورتحال جو ہے وہ کافی خراب ہے جنگ پھیل چکی ہے اور مزید پھیلے گی امریکہ نے کچھ گھنٹے پہلے ہی یہ دعویٰ کیا تھا کہ ایران اسرائیل پر بڑے بیلسٹک میزائل حملے کی تیاری کر رہا ہے ظاہر ہے کہ یہ خبرداری دینا پہلے سے الرٹ دینا امریکہ کی طرف سے اور پھر ایران کا یہ حملہ کر دینا اس چیز کا بھی ثبوت ہے کہ انٹیلیجنس نظام جو ہے امریکہ کا اور اسرائیل کا وہ خاصا مضبوط ہے یہ باقاعدہ پوری دنیا میں یہ رپورٹ ہوا ہے عالمی میڈیا میں یہ رپورٹ ہوا ہے کہ یہ الرٹ جاری کیا تھا امریکہ نے یہ خبردار کیا تھا کہ ایران اس قسم کی تیاری کر رہا ہے تو یہ جناب بریکنگ نیوز آ رہی ہے ڈیویلپنگ سٹوری ہے اور اس ڈیویلپنگ سٹوری کے مزید جتنی بھی تفصیلات سامنے آئیں گی میری کوشش ہوگی میں وہ آپ تک پہنچا سکوں یہ سائرن کی آوازیں ابھی بھی آ رہی ہیں یہ بتایا جا رہا ہے عالمی میڈیا میں یہ بتایا جا رہا ہے عرب میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے جو مغربی میڈیا ہے وہ اس چیز کو رپورٹ کر رہا ہے اسرائیل میں امریکی شہریوں کے لیے بھی سیکیورٹی الرٹ جو ہے یہ جاری کر دیا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ تمام سرکاری اہلکار اور ان کے جو اہل خانہ ہیں اور جتنے بھی امریکی شہر ہیں شہری ہیں وہ تا حکم ثانی محفوظ مقامات میں رہیں باہر نہ نکلیں ہر قسم کا کام بند کر دیں اور یروشلم میں امریکی سفارت خانے نے کشیدہ صورتحال کے پیش نظر یہ الرٹ جو ہے اپنے شہریوں کو جاری کر دیا ہے آ, اسرائیلی فوج نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ حزب اللہ سات اکتوبر جیسے حملوں کی منصوبہ بندی کر رہی تھی آ, اسرائیلی فوج کے ترجمان نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ حزب اللہ اسرائیل کے خلاف گزشتہ برس سات اکتوبر جیسے حملے کی تیاری کر رہی تھی آپ کو پتہ ہے سات اکتوبر کو حماس نے حملہ کیا تو اس کے بعد پھر یہ ساری صورتحال جو ہے وہ غزہ میں آ, بن گئی تھی آ, اس وقت آ, جو ہے جو خبریں آ, اس وقت میں دیکھ رہا ہوں اور آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں آ, اسرائیلی دارالحکومت طلبیب میں سورت, ہنگامی صورتحال ہے ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے جگہ جگہ پہ اسرائیلی فوج جو ہیں آ, اس نے ڈیرے ڈال لیے ہیں سڑکوں پر صرف اور صرف اسرائیلی فوج نظر آ رہی ہے طلابیب کے اندر کی یہ صورتحال ہے آ, ایسی ہنگامی صورتحال ہے کہ جیسے طلبیب پر آ, کوئی قبضہ ہو گیا ہو اور آ, جو فوج نظر آ رہی ہے جو فوجی نظر آ رہے ہیں جو پکتر بند گاڑیاں جو ٹینک نظر آ رہے ہیں وہ سارے آ, اسرائیل کے ہیں اور اس وقت یہ جو فائرنگ کا واقعہ ہے طلبیب پولیس نے اس کی باقاعدہ طور پر تصدیق کر دی ہے اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے عالمی میڈیا میں کہ دھماکوں کی آوازیں بھی آ رہی ہیں ابتدائی طور پر کچھ اطلاعات ایسی ہیں کہ جو فائرنگ کا واقعہ ہوا ہے طلبیب میں دو حملہ آوروں کی جانب سے اس میں دس افراد ہلاک ہوئے ہیں بیس افراد جو ہیں اس میں زخمی ہوئے ہیں ایک ابتدائی اطلاع جیسے میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ چار افراد کی ہلاکت کی اطلاع جو ہے یہ دی جا رہی ہے امریکی uh, صدر نے uh... فوری طور پر ایک بیان بھی جاری کر دیا ہے اور اس بیان کے مطابق جو اسرائیلی شہری ہیں ان کی حفاظت کے لیے ظاہر ہے کہ اسرائیل کی پشت پہ ہمیشہ کڑا ہے امریکہ اور امریکی صدر اور اس وقت انہوں نے امریکی صدر نے اپنی جو قومی سلامتی کے مشیروں کا اجلاس ہے وہ طلب کر لیا ہے اور خطے میں امریکی اہلکاروں کی حفاظت کے لیے ہم تیار ہیں یہ امریکہ کے صدر نے کہا ہے اور نے کہا کہ ہم اسرائیل کے دفاع کے لیے ہر ممکن حد تک جائیں گے یہ ظاہر ہے کہ یہ صورتحال ہے اور اس حوالے سے ایرانی ٹی وی نے بھی ایک دعویٰ کیا ہے ایران کے ٹی وی کے حوالے سے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بہت جلد نے انقلاب جو ہیں ان کی طرف سے ایک بیان جو ہے یہ جاری کیا جائے گا ایران نے اس حوالے سے جب یہ میں ویڈیو ابھی ٹائم تقریباً ہوا ہے دس بج رہے ہیں تقریباً کچھ منٹ کم دس بج رہے ہیں رات کے اور اس وقت تک ایران کی طرف سے کچھ نہیں کہا کہا گیا کوئی دعویٰ نہیں کیا گیا جو میزائل کو روکنے کا سسٹم ہے جو دفاعی سسٹم ہے اسرائیل کا وہ آ, کتنا مؤثر ثابت ہوا ہے اس حوالے سے بھی تفصیلات آنی ہیں تفصیلات کا انتظار ہے اور آ, یہ بھی آ, کہا جا رہا ہے کہ تفصیلات اکٹھی کی جا رہی ہیں کتنے لوگ آ, ان حملوں میں یا فائرنگ کے واقعات میں یا جو حزب اللہ کی طرف سے حملہ کیا گیا ہے یا جو ایران کی طرف سے حملہ کیا گیا ہے اس میں کتنی ہلاکتے ہوئی ہیں آ, کتنا نقصان ہوا ہے یہ ساری تفصیلات اکٹھی کی جا رہی ہیں ڈیولپنگ سٹوری ہے بریکنگ نیوز میں آپ کو دے رہا ہوں ہنگامی آ, طور پر میں نے تیاری کسی اور موضوع کے حوالے سے کی تھی لیکن یہ آ, ساتھ ساتھ یہ خبریں آ رہی ہیں تو ظاہر ہے کہ ان اس ساری صورتحال سے آپ کو آگاہ کرنا بہت ضروری تھا جو مشرق وسطیٰ کی صورتحال ہے وہ انتہائی کشیدہ ہے اور اسماعیل حانیہ کی شہادت کے بعد اور پھر آ, شیخ حسن نصر اللہ کی شہادت کے بعد جو صورتحال اس وقت نظر آ رہی ہے وہ کم از کم جو قومی سلامتی کے عالمی فورمز ہیں اقوام متحدہ کا جو سیکیورٹی کونسل ہے اس کے لیے بھی یہ بہت بڑا آ, چیلنج ہے اور ہو سکتا ہے کہ ہنگامی طور پر اقوام متحدہ کا سلامتی کونسل کا جو اجلاس ہے یہ بھی بلایا جائے اس میں آ, مختلف آ, م, مسلمان ملکوں کے جو سربراہان ہیں آ, یہ آپ کو پتہ ہے کہ اس قسم کی خبریں جو ہیں یہ دیکھتے ہیں اور پھر مذمت کرتے ہیں مذمتی بیانات بھی سامنے آتے ہیں عملی طور پر کیا ہوتا ہے اس حوالے سے آ, کوئی امید تو رکھنی نہیں چاہیے لیکن ایسی کوئی کسی خبر کا انتظار ضرور رہے گا بہت شکریہ